नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ़ अली राव। आज का जो मौज़ू हम तरतीब दे रहे हैं, चूँकि हमारे अल्हम्दुलिल्लाह तमाम मौज़ूआत और दोस्तों का बहुत सारा शुक्रिया कि जो पसंद फरमाने लगे हैं और जो कहते हैं कि आपका जो सिलसिला हमें बहुत पसंद आया। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस बात की तवक्को भी करता हूँ कि मैं सबसे यूनिक काम कर रहा हूँ और जो चीज़ें मैं आवाम के सामने लेके आ रहा हूँ ये तमाम की तमाम यूनिक हैं, बिल्कुल डिफरेंट हैं। मैं समझता हूँ कि मार्केट में कोई भी शख्स, चाहे कोई हकीम है, डॉक्टर है, चाहे वो PhD किया हुआ है, उसने कभी भी इन हक़ाइक़ के ऊपर रोशनी नहीं डाली। आज हम आपसे बात करेंगे शाटीका पेन, अर्कुन निसा कहा जाता है जिसको। इसमें दो चीज़ें आती हैं, दो कैटेगरी हैं, एक अर्कुन निसा दायाँ, एक अर्कुन निसा बायाँ। अब अर्कुन निसा दायाँ और अर्कुन निसा बायाँ, इन दोनों की कैटेगरी अलग अलग है। हम दोनों के ऊपर एक ही मेडिसन का इतलाक़ नहीं कर सकते, हम दोनों कंडीशन में एक जैसी मेडिसन इस्तेमाल नहीं करवा सकते। इससे पहले तिब्बे यूनानी के अंदर इन चीज़ों को देखा गया कि तमाम किस्म की दर्दों के लिए, चाहे वो राइट साइड का अर्कुन निसा है, चाहे वो लेफ़्ट साइड का अर्कुन निसा है, तिब्बे यूनानी में ये देखा जाता था कि पेन के लिए एक ही, दोनों अर्कुन निसा के लिए एक ही चीज़ का इस्तेमाल होता था। लेकिन आज हम आपको बुनियाद इसकी समझाने की कोशिश करते हैं कि बुनियादी तौर पे ये पैदा होने की इसकी वजह क्या है। जो हमारा राइट साइड की शाटीका पेन है, इसकी जो हम सिर्फ आज की जो वीडियो हमारी है इसके ऊपर हम सिर्फ इसी उस पे पेन पे बात करेंगे। और जो हमारी लेफ़्ट साइड की शाटीका पेन है जिसको अर्कुन निसा भी कहा जाता है, इस पे इंशाल्लाह हम दूसरा इसका पार्ट तरतीब देंगे। लेकिन आज की वीडियो के हवाले से समझ लें कि शाटीका जो सी राइट साइड की पैदा होती है, इसकी वजह हमारे जिस्म में तेज़ाबियत की ज़्यादती होती है। जब हमारा जिगर इस कंडीशन में पहुंचता है कि तेज़ाबियत की वजह से वो ब्लॉक होना शुरू हो जाता है, रुकना शुरू हो जाता है, उसकी वर्किंग डिस्टर्ब हो जाती है, तो ऐसी हालत में खून का इज्तिमा इंसान के मस्कुलर सिस्टम के ऊपर ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर जाता है और खून मुसलसल गाढ़ा होना शुरू हो जाता है। जब खून के अंदर रतूबात कम होती चली जाएंगी, पानी खुश्क होता चला जाएगा, खुश्की बढ़ती चली जाएगी, तो ऐसी सूरत में आपके जो खून का दौरानिया है वो मस्कुलर सिस्टम के ऊपर ज़्यादा रहेगा और एपिथेलियल सिस्टम के ऊपर उसका दबाव कम होगा। अब ऐसी हालत में गैस भी मौजूद होगी, ऐसी हालत में कब्ज़ भी मौजूद होगी, ऐसी हालत में तेज़ाबियत का इज्तिमा भी होगा, हवा में स्मेल भी मौजूद होगी, सर के जो पिछला हिस्सा है जिसको हम गर्दन कहते हैं, इसके पट्ठों में भी खिंचाव मौजूद होगा। इसके अलावा इंसान में चिड़चिड़ापन और तबीयत में हर वक्त बेचैनी, और बाज़ टाइम तो जो औरतें होती हैं उनमें तो रोने की कैफ़ियत पैदा हो जाती है कि उनका दिल करता है रोने को, और मायूसी की कैफ़ियत तारी होती है। लेकिन हकीकत में ये सिर्फ़ और सिर्फ इंसान की तबीयत के ख़राब होने की वजह से होता है। अगर आप अर्कुन निसा को डायरेक्ट लेंगे, समझने की कोशिश नहीं करेंगे, तो कभी भी आप अर्कुन निसा को ठीक नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह इन चीज़ों से वास्ता पड़ता रहता है और इस केसों को ठीक करने का भी मौका मिला अल्हम्दुलिल्लाह। तो फिर इसके ऊपर बात करना नहायत आसान हो जाता है। हाँ, आपके लिए मुश्किलात तब पैदा होती हैं कि जब सिर्फ़ आप दुनिया को बेवकूफ़ बनाना चाहते हो या लोगों को आप परेशान करना चाहते हो सिर्फ़ अपने पैसे कमाने के हवाले से। लेकिन पैसा कोई हैसियत नहीं रखता। कभी किसी इंसान ने तसव्वुर किया है कि पैसे से कभी सेहत ख़रीदी जा सकती है? ऐसा तो मुमकिन नहीं है। अगर ऐसा हो तो गरीब बंदा तो मर जाएगा और अमीर बच जाएगा, तो अल्लाह पाक का निज़ाम तो फिर ऐसे नहीं चलता। लिहाजा अल्लाह पाक ने सब लोगों के लिए इक्वल एक जैसा निज़ाम बनाया। जो जहाँ सही कदम रखेगा, सही रास्ता होगा उसका और सही स्टेप उठाया जाएगा, तो मैं समझता हूँ कामयाबी तभी मुमकिन होगी, वरना दोनों हालतों में नाकामी है, चाहे गरीब हो या अमीर हो। अब अल्लाह पाक का बनाया हुआ निज़ाम, अक्सर लोग कहते हैं कि बहुत सारी चीज़ें तो आप मना कर देते हैं तो फिर खाएं क्या। अरे अल्लाह के वली, आप सोचें ज़रा थोड़ी देर के लिए, जो अल्लाह पाक का निज़ाम बनाया हुआ है उसमें आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए सबसे अहम शख्सियत हैं। माज़रत के साथ आप लोग सिर्फ फॉलो करते हो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो हुक्म हैं, जैसे नमाज़ पढ़नी है, जैसे रोज़ा रखना है, जैसे वाशरूम जाना है, जैसे दूसरे मामलात हैं।
اب کپڑے پہننے ہیں ہم نے، ہر چیز پہ، ہر جگہ پہ، یہاں تک کہ جب انسان مرد میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ ملتے ہیں، اللہ رب العزت نے قانون ترتیب دیا ہوا ہے، تو وہاں بھی دعاؤں کی تاکید فرمائی گئی ہے۔ یعنی آپ جب واش روم جاتے ہیں دعا پڑھیں، آپ شیطان سے محفوظ ہو جائیں گے، آپ خبیثوں سے، آپ جو جنات ہیں ان سے محفوظ ہو جائیں گے۔ تو یہ سارا کچھ ہمارے لیے ترتیب دیا گیا، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا یہ پڑتا ہے کہ ہم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صرف ایک نعرہ مارنے کی حد تک پیروی کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ صرف نعرہ مارنے سے یا درود پاک پڑھنے سے سارے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ حقیقت میں اگر جب تک آپ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو فالو نہیں کریں گے کہ انہوں نے زندگی کیسے گزاری، اب ان کی زندگی میں فاقے بہت زیادہ تھے، اب عام انسان کہاں فاقے کرتا ہے۔ آقا السلام نے کبھی زندگی میں اگر ٹماٹر کا استعمال فرمایا تو کوئی دوست ہمیں بتائے، اگر آقا السلام نے لہسن کا مسلسل استعمال کیا ہے، کبھی کبھار کیا ہو تو کہا نہیں جا سکتا، لیکن روزانہ کی بنیاد پہ کوئی لہسن کا استعمال نہیں ہوا، سرخ مرچ کا استعمال نہیں ہوا، ٹماٹر کا استعمال نہیں ہوا، اس کے علاوہ پیاز کا استعمال نہیں ہوا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا فرشتے نزدیک نہیں آتے انسان کے۔ اور پھر جب ہم طبی پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں تو جتنی چیزیں میں نے آپ کو گنوائی ہیں یہ سب کی سب خون کو گاڑھا کرنے کا باعث بنتی ہیں، دل کے اوپر دباؤ بڑھاتی ہیں۔ تو لہٰذا اللہ پاک کے رسول تو بہت بڑے ایک حکیم دانا تھے، اور تو ان سے چیزیں چھپی ہوئی نہیں تھیں، اسی لیے ان چیزوں کا استعمال آقا السلام نے نہیں فرمایا، نہ کبھی تلقین فرمائی، کیونکہ ان چیزوں کے کھانے سے آپ بیمار ہو جاؤ گے۔ اگر آقا السلام نے حکم دیا ہوتا تو میں بھی آنکھیں بند کر کے ان چیزوں پہ عمل کرتا، لیکن حقائق بالکل اس کے برعکس ہیں کہ آقا السلام نے کھجور کا استعمال فرمایا، خربوزے کا استعمال فرمایا، انجیر کا استعمال فرمایا، اس کے بعد شہد کا استعمال فرمایا، بکری کے دودھ کا استعمال فرمایا، کدو کا استعمال فرمایا۔ اب یہ ساری چیزیں کیا حیثیت رکھتی ہیں، کس بات پہ دلالت کرتی ہیں؟ بکری کا دودھ، یہ سب کی سب یہ اس بات پہ دلالت کرتی ہیں کہ آقا السلام نے جو چیزیں استعمال فرمائیں وہ تمام کی تمام خون کو پتلا رکھنے والی تھیں۔ صرف دو ہی چیزیں ایسی استعمال فرمائیں، سرکہ اور جو کی روٹی، وہ بھی کبھی کبھار بہت کم مقدار میں۔ یاد رکھیں آقا السلام کی زندگی میں، پوری زندگی میں 13 کلو گندم اور 27 کلو جو تھا، جبکہ ہماری زندگی میں 13 کلو گندم تو شاید میں سمجھتا ہوں کہ ایک فرد ہی کوئی ایک مہینے میں کھا جائے گا یا کوئی 35-40 دن میں ختم کر دے گا۔ گندم کا استعمال کم کیجئے، گندم سے بچیے، کیونکہ یہ صرف پیٹ بھرنے کا ذریعہ ہے، اس سے ہمیں کوئی توانائی، اس سے کوئی ہمیں طاقتور اگر ملتی بھی ہے تو عارضی طور پر ملتی ہے، اور اس سے جسم کے اندر خون نہیں بنتا، اس میں جسم میں بالکل اس سے کوئی توانائی انسان کو مستقل بنیادوں پہ حاصل نہیں ہوتی۔ تو شاٹیکا پین کو ٹھیک کرنے کے حوالے سے لیور کو ایکٹیو کرنا بہت ضروری ہوگا تاکہ اس کی شریانیں صاف ہو جائیں، کیونکہ جب خون گاڑھا ہونا شروع ہوتا ہے، تیزابیت اور گیس جیسے مسائل بنتے ہیں، ایسی حالت میں جگر سب سے پہلے بلاک ہوتا ہے، اور پھر اعصاب جو ہوتا ہے، نروس سسٹم، اس کو خون کی سرکولیشن باقاعدہ نہیں مل پاتی، جس کی وجہ سے انزائٹی اور ڈپریشن جیسے مسائل ہمارے سامنے آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے اگر کوئی انسان سمجھتا ہے کہ صرف ایک نسخے سے مسائل حل ہو جائیں گے تو ممکن نہیں ہوگا، کیونکہ ادویات کے ساتھ ساتھ انسان کی جو خوراک ہے اس کو بھی ترتیب دینا پڑتا ہے، اور ایک ہی جگہ پہ بیٹھے، ایک پلیٹ فارم کے اوپر بیٹھے ہوئے سب کچھ بتانا ایک ہی وقت میں ممکن نہیں، کیونکہ جب انسان کیمرے کے سامنے بیٹھ کے بات کرتا ہے تو اس کے سامنے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ اگر ہم سب چیزوں کو کیچ کرنا شروع کریں گے یا پکڑنا شروع کریں گے تو ہماری ویڈیوز بہت طویل ہو جائیں گی، جو کہ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بہت اچھی بات ہوگی۔ میں سمجھتا ہوں کہ جن لوگوں کو سیکھنے کی چاہ ہے وہ سیشن لے سکتے ہیں علیحدہ سے، اور کوشش بھی کروں گا کہ ایک نیا چینل ترتیب دے دوں جس کے اوپر انشاءاللہ پھر اس کی جو بنیادی جزویات ہیں اس کے اوپر ہم اپنی چیزیں ترتیب دیں اور لوگوں کو سیکھنے کا موقع ملے، لیکن وہ چینل صرف ان لوگوں کے لیے ہوگا جو طب کو بڑے شوق سے سمجھنا چاہتے ہیں، سیکھنا چاہتے ہیں، اور پھر اللہ اس کے رسول کے راستے پہ چلتے ہوئے انسانیت کی بھلائی کرنا چاہتے ہیں۔ اس میں یاد رکھیں کہ جو چیزیں حرارت پیدا کرنے کا باعث بنتی ہیں، جیسے میں نے آپ کو بتایا بکرے کا گوشت ہے، دیسی مرغی ہے، کالی مرچ ہے، سفید زیرہ، ادرک، ہلدی ہے، آم ہے، خربوزہ ہے، کھجور ہے، انجیر ہے، اخروٹ ہے، یہ ساری چیزیں معاون ثابت ہوتی ہیں، لیکن پیشنٹ کا لیور ایکٹیو کرنا سب سے پہلے بہت ضروری ہے۔ اس کو ایکٹیو کیے بنا آپ خوراک سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتے، کیونکہ جب تک آپ کا انجن بلاک رہے گا، آپ کا معدہ فعال نہیں ہوگا، آپ کا
لیور فعال نہیں ہوگا تو ہضم ہونے کا نظام ایکٹیو نہیں ہوگا، اور جو چیزیں آپ کھاؤ گے وہ ہضم ہو کے آپ کے خون کا حصہ بننے کی بجائے وہ آپ کے لیے پرابلم کا باعث بنیں گی۔ اپنا اور اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔